أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام حاضرين و سامعين کو جشن عيد مبارک ہو مولا پانی آنے کی توفیق عطا فرمائیں بس علی شان بھائی نے ہمیں بولا ہے کہ تھوڑا سا پڑھنا ہے مولا انہیں بھی سلامت رکھے اور پڑھنا تو کچھ اور تھا لیکن بہرحال ٹائم کم ہے تو مولا کی آمد جو ہے وہ آپ کے پیچھے خدمت کرتا ہوں اور جشن کا ماحول بن جائے چند ناروں کا جواب دیں نعرہ تکبیر بس ادا ہے بلند نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت Amen.
مجھے